اور ہمیں وہ یہ بتائیں گے اپنے تعارف کے علاوہ کہ یہ ادارہ فرنٹیئر لینگویجز کے فروغ کی ایک این جی او ہے، تو کہیں ہمارے جو ہے مشترکات جو ہے ان میں ہم جڑنے کی کوشش کریں گے۔ تو جناب فخر الدین صاحب، اس ادارے کا بنیادی مقصد شمالی پاکستان میں بولی جانے والی زبانوں کا زبانوں کی بقا، تحفظ اور فروغ کے لیے مقامی لوگوں کو تربیت فراہم کرنا ہے۔ اب تک یہ ادارہ سات سے زیادہ مقامی محققین کو لسانی اور کلچرل تحقیق کی تربیت فراہم کر چکا ہے۔ فی الوقت اس ادارے کی زیر نگرانی دو قسم کے منصوبے جاری ہیں، ایک لغت کی تعلیم اور دوسرا مادری زبانوں میں تعلیم۔ تین زبانوں لغت گوری اور دمیلی کی لغت پر کام جاری ہے، جبکہ تین دیگر لسانی کمیونٹی توروالی، گاؤری اور ملولا میں ابتدائی تعلیم کے منصوبے بالترتیب ادارہ برائے تعلیم و ترقی بحرائن، کلام قدر سوسائٹی کلام اور انجمن ملولا کی وساطت سے شروع ہوئے، اور اسی سال ان کمیونٹیوں میں پائلٹ بنیادوں پر اسکول کھولے جا رہے ہیں۔ تھینک یو۔